अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मोईद पीरज़ादा इन वाशिंगटन। इससे पहले कि हम सियासत की तरफ चलें, दुनिया के मामलात की तरफ चलें, एक थोड़ी-सी गैर सियासी चीज़ आपके साथ शेयर करनी है। यहाँ जब से मैं आया हूँ, 20 महीने से ज़्यादा हो गए मुझे वाशिंगटन के एरिया में, कभी यहाँ ऐसा हुआ नहीं कि किसी विंड स्टॉर्म या तूफ़ान या बारिश शदीद के बाद बिजली चली ही जाए और वापस ही ना आए। पिछली दफ़ा जब ऐसा हुआ था अब से चंद हफ्तों पहले तो 2 ढाई मिनट के लिए बिजली चली गई, बड़ी बिजली कड़क रही थी, उस वक़्त तूफ़ान था, लेकिन फिर 2 ढाई मिनट में बिजली वापस आ गई थी। लेकिन अभी तो तकरीबन 1 घंटा होने वाला है कि यहाँ पर बिजली चली गई, सेलुलर नेटवर्क फ़ेल हो गया, वाई-फ़ाई फ़ेल हो गया। आप में से वो तमाम लोग जो अमेरिका के तूलो अर्ज़ में कोस्ट टू कोस्ट फैले हुए हैं, नॉर्थ टू साउथ, ईस्ट टू वेस्ट, मैं चाहूँगा कि अपना कमेंट करें, हमें बताएँ कि आपके शहरों में और स्टेट्स में भी क्या हमेशा से ही ऐसा होता था या अब सिस्टम कोई थोड़ा-सा कमज़ोर पड़ता चला जा रहा है एफिशिएंसी का? कहीं ऐसा तो नहीं कि यहाँ भी एक सिस्टम में एक कमज़ोरी नज़र आ रही है? अपने तासुरात को ज़रूर शेयर कीजिएगा। कमिंग टू दी पॉलिटिक्स, बहुत सी इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट्स हैं और मैं उनका ज़िक्र भी कर देता हूँ। लेकिन सबसे इंटरेस्टिंग जो चीज़ है जिस पे मेरा बहुत ज़ोर रहेगा और मेरा फ़ोकस रहेगा, वो डेवलपमेंट है जहाँ अमेरिका के अंदर चौधरी निज़ामुद्दीन के जो हरकारे हैं और जो पाकिस्तानी अमेरिकन चौधरी निज़ामुद्दीन ने हायर किए हुए हैं, जो उनके साथ मिले हुए हैं, वो बहुत ही एफ़र्ट कर रहे हैं, बहुत ज़ोर हाथ-पाँव मार रहे हैं और बड़ा इफ़ेक्टिव तरीके से हाथ-पाँव मार रहे हैं डोनाल्ड ट्रंप की टीम को एंगेज करने के लिए। और ये डोनाल्ड ट्रंप पे कातलाना हमले से कुछ हफ्तों पहले से ये सिचुएशन डेवलप हो रही है। ऐसा नहीं कि उन्होंने कोई पिछले 24-48 घंटों में उनको एहसास हुआ है कि अब नवंबर में डोनाल्ड ट्रंप जो है अमेरिका के प्रेसिडेंट बन जाएंगे और उनकी अपनी एक पूरी टीम उसके साथ आएगी। ये गुज़िश्ता चंद हफ्तों से ये एफर्ट कर रहे हैं, मैंने इसकी तरफ पहले भी निशानदेही की थी, लेकिन अब ये सूरत हाल यहाँ तक पहुँच चुकी है और मैं ये आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूँ कि ये जो एफर्ट है चौधरी निज़ामुद्दीन साहब की तरफ से जो 2.5 लोग हैं बुनियादी तौर पे उनकी जो टीम है जो एफर्ट कर रही है, इसकी अहमियत और इसकी सिग्निफिकेंस क्या है और पाकिस्तानी अमेरिकन डायस्पोरा को इसको काउंटर करने के लिए क्या करना चाहिए। अगर आप इसे काउंटर नहीं करेंगे तो आप ये समझें कि गुज़िश्ता सवा 2 बरस की आपकी तमाम तर जो एफ़र्ट है, आपने हाउस फॉरेन सब कमेटी, फॉरेन अफेयर्स कमेटी से आपने रेज़ोल्यूशन करवा लिया, आपने हाउस रेज़ोल्यूशन 901 आपने पास करवा दिया, बहुत भारी अक्सरियत से आपने बेतहाशा यहाँ पे लॉबिंग करने की एफ़र्ट की, लोगों को एंगेज किया, उनको डिनर करवाए, फंड रेज़िंग की। वो तमाम चीज़ें आपकी नाकाम हो जाएँगी अगर आप इस मोमेंट को सीज़ नहीं कर सकेंगे और इस मोमेंट को अंडरस्टैंड नहीं कर सकेंगे। लेकिन इससे पहले कि मैं अपने इस मेन टॉपिक की तरफ चलूँ, कुछ और ऐसी डेवलपमेंट्स हैं जिसका मैं ज़िक्र बड़ी तेज़ी से आपके सामने करता चला जाऊँ। एक तो देखिए बहुत बड़ी डेवलपमेंट वो है जहाँ नवाज़ शरीफ साहब की जमात पीएमएलएन जो है, उसने तो सुप्रीम कोर्ट के फैसले के खिलाफ एक रिव्यू बाकायदा डाल दिया है। क्या फेडरल गवर्नमेंट भी ये डालेगी? अब जब अता तारड़ साहब ने, जो इस वक्त बदकिस्मती से उनको देख के हंसी आती है, वो पाकिस्तान के इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर हैं और ये सोच के कि ये इन्फॉर्मेशन मिनिस्टर इस तरह का हो सकता है, इंसान के कह कहे छूट जाते हैं। लेकिन अता तारड़ साहब ने एक बड़ी भरपूर किस्म की प्रेस कॉन्फ्रेंस की जिसमें उन्होंने बहुत बातें की, तहरीक इंसाफ को बैन करने का फैसला हो गया, ये भी हो गया, वो भी हो गया। वहाँ पर ये डिस्क्लोज हुआ कि पीएमएलएन ने तो एक रिव्यू डाल दिया है सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट के फुल कोर्ट जो बेंच था जिसमें अक्सरियती फैसला था कि तहरीक इंसाफ को उसकी रिजर्व सीट्स जो हैं वापस लौटाती जाएं, उन्हें 15 दिन दिए गए थे कि वो अपनी एफिडेविट, अपनी नॉमिनेशन, अपने कैंडिडेट जो हैं वो लेकर आएँ। उस फैसले के खिलाफ पीएमएलएन ने एक रिव्यू डाल दिया है और इंदिया ये दिया गया है कि फेडरल गवर्नमेंट जो है, वफाकी हुकूमत जिसमें उनके साथ पीपीपी है और एमक्यूएम है, वो भी इसी किस्म की एक रिव्यू में हिस्सा डालेंगे। अभी तक फेडरल गवर्नमेंट ने शायद मेरा ख्याल है रिव्यू डाला नहीं है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है, अभी तक ये क्लियर नहीं है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की इस रिव्यू के हवाले से क्या पोजीशन है, लेकिन लगता यही है कि वो भी डाल देंगे, उनको ये उसमें रिव्यू के अंदर ले आएंगे। इस रिव्यू में जो नुक्ता उठाया जा रहा है वो ये है कि पाकिस्तान, जब ये पिटिशन आई थी तो सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल एक पिटिशनर थी और सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल के लोग अपने लिए एसआईसी जो है वो रिजर्व सीट्स मांग रहे थे, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से एक टेक्निकल गलती हो गई है और सुप्रीम कोर्ट ने वो सीटें उठा के पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को देने का फैसला कर लिया है। दिस इज़ अ टोटल रबिश, ये बकवास है और ये इट इज़ अ नेगेशन ऑफ ऑल द इम्पॉर्टेंट डिबेट जो कि सुप्रीम कोर्ट के सामने हुई। लेकिन मुझे शक ये है कि सुप्रीम कोर्ट का जो माइनॉरिटी व्यू था, जो काजी फ़ायज़ ईसा साहब के साथ काजी फ़ायज़ ईसा साहब और उनके साथ जो जज साहिबान थे 4 या 5, ये बेसिकली उन्हीं के अंदर से किसी ने ये ब्रेन वेव और टेक्निकल आइडिया दिया है कि आप इस तरह से सुप्रीम कोर्ट के इसको चैलेंज करें और साथ इनकी कोशिश ये होगी कि वो जो 8 जज साहिबान हैं उनमें से किसी को तोड़ा जाए, हरासा किया जाए, तोड़ा जाए, किसी तरह से उनको अंडर प्रेशर लाया जाए और एक नए
नुक्ते पे कि हाँ सुप्रीम कोर्ट से गलती हो गई, दर हकीकत जो है सुप्रीम कोर्ट को ये रियलाइज़ करना चाहिए था कि दो डिफरेंट किस्म की एंटिटीज़ इस वक्त एग्जिस्ट करती हैं। एक एंटिटी सुन्नी इत्तेहाद काउंसिल है जो पिटिशनर है, और दूसरी एंटिटी पीटीआई है जो पिटिशनर नहीं है। इसका वैसे जवाब यह है कि पीटीआई भी वहाँ पर एक पिटिशनर थी, और जब शुरू में इस किस्म की बातचीत वहाँ पर हुई तो फिर ब्रिलियंट सलमान अकरम डारा साहब को पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने वहाँ पर अनलीश किया। तो टेक्निकली तो ये मतलब अगर आप जस्टिस की बात करें तो ज़ाहिर है कि ये रिव्यू कामयाब नहीं हो सकता। अगर इसके पीछे कोई पॉलिटिक्स है तो आप कह नहीं सकते। दूसरी जो इंतहाई इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है जिसको ऑफ कोर्स लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट समझते होंगे, वो सबसे ही बल्कि इंपॉर्टेंट एक लिहाज से वो है जहां आप देखते हैं कि अता तारड़ साहब इसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्होंने दावा किया कि वफाकी हुकूमत ने असूली तौर पर ये फैसला कर लिया है कि इमरान खान की जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है उसे बैन कर दिया जाए। 3-4 उसकी उन्होंने वजूहात बताई। उन्होंने कहा कि जो फॉरेन फंडिंग केस था, जो आपको पता है कि 2013-14 से चल रहा है, फॉरेन फंडिंग केस के नतीजे में साइफर का जो केस व साजिश इमरान खान ने की, उसके नतीजे में मई 9 में जिस तरह से इमरान खान उनकी जमात ने रियासत के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की है, वायलेंस अनलीश किया है, उसके नतीजे में, और उसमें एक बहुत ही इंटरेस्टिंग उन्होंने इजाफा कर दिया। वो इजाफा ये है कि अमेरिकन हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव में जो कांग्रेस का लोअर पार्ट है, वहाँ जो रेजोल्यूशन 901 पास हुई है वो दर हकीकत पाकिस्तान की रियासत, पाकिस्तान के निज़ाम और जमहूरियत के ख़िलाफ़ जो है वो एक बहुत बड़ी साजिश है। और इन सब चीज़ों को जब वो कहते हैं कि डॉट कनेक्टिंग करें, मिला के देखें, तो इससे साबित हो गया कि तहरीक इंसाफ के ऊपर एक बैन लगना चाहिए, जिसमें आई थिंक आर्टिकल 212 है या आर्टिकल 217 ऑफ द आइन जो है उसका सहारा लेने की कोशिश की जा रही है। अब ये बड़ी अजीब किस्म की एफर्ट है। ये डेस्परेशन शो करती है, ये शो करती है कि ये लोग बिल्कुल पागल हो चुके हैं, ये कितने डेस्परेट हैं, ये कितने फ्रस्ट्रेटेड हैं कि इनके हाथ में कोई और चीज़ जो है नहीं आ रही। अभी मैं इनकी फ्रस्ट्रेशन और इनकी डेस्परेशन की एक और एग्जांपल भी आपके सामने रखने वाला हूँ, बिकॉज यहाँ पे कानून बड़ा क्लियर है, पाकिस्तान का आइन भी बड़ा क्लियर है, और इसकी तशरीह भी फॉर्मर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जनाब साकिब निसार साहब ने, ऑनरेबल चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान साकिब निसार साहब 2017-18 के केस में कर चुके में हैं। जब उन्होंने मेरा ख्याल है फॉरेन फंडिंग के केस में, किसी और केस में उन्होंने इसका अपना जो वर्डिक्ट लिखा था, तो उसमें उन्होंने बता दिया था कि इसका सिर्फ तरीका ये है कि फेडरल गवर्नमेंट पहले एक डिटर्मिनेशन करती है, वो डिटर्मिनेशन का रेफरेंस बना के कि क्या क्या वजूहात हैं जिसकी बेसिस पे किसी सियासी जमात को बैन किया जा सकता है, वो उसका रेफरेंस सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के पास भेजती है, और फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान उसका फैसला करती है कि क्या ये रेफरेंस सही बुनियादों पे बना है। अब यहाँ पर सूरत हाल ये है कि ये मैं आपको याद करवाऊँ कि अनवारुल हक काकड़ साहब की जो केयर टेकर इंटरिम गवर्नमेंट थी, जिसे होना तो 90 दिन का चाहिए था, उससे कम, वो आपको पता है 6-7-8 महीने बैठ गई थी। फरवरी 2024 के इलेक्शन से पहले पहले अनवारुल हक काकड़ साहब ने एक कमेटी ज़रूर बिठाई थी, जिसने एक कमीशन की कमेटी उन्होंने बिठाई थी, जिसने फेडरल गवर्नमेंट को तहरीक इंसाफ की वायलेंट एक्टिविटीज़ और एंटी स्टेट एक्टिविटीज़ पे एक रिपोर्ट उन्होंने जनरेट करनी थी। यानी प्लान इनका पहले से था, जिस तरह प्लान ए, प्लान बी, प्लान सी होते हैं, तो ये इनका प्लान पहले से था। इनफैक्ट उसकी क्या बात करते हैं 2024 की, ये तो 2021-22 हमेशा से इस किस्म की डिस्कशन होती रही कि हम तोशा खाने नहीं, फॉरेन फंडिंग केस में इमरान खान की जमात को बैन कर देंगे वगैरह वगैरह वगैरह। तो ख्वाहिश इनकी बहुत पुरानी थी, प्लानिंग इन्होंने की हुई है, अब इस डेस्परेशन में ये उसे एक्सिक्यूट करना चाहते हैं। प्रॉब्लम इनके रास्ते में ये है कि अगर मौजूदा सर्कमस्टांसेस ना भी होते और सुप्रीम कोर्ट के अक्सरियती फुल कोर्ट बेंच ने तहरीक इंसाफ को एक सियासी जमात की हैसियत से रीअफर्म और कंफर्म ना किया होता, और ये भी हाल ही का जो डिसीजन आया है 12 जुलाई का, जिसमें कहा गया है कि उनको उनकी रिजर्व सीट्स मिले, अगर ये सब कुछ ना भी हुआ होता तो भी किसी सुप्रीम कोर्ट के लिए एक सियासी जमात को बैन कर देना, वो भी इतनी बड़ी सियासी जमात जो अंधे काणे बहरे को भी नज़र आ रहा है कि इस वक्त पाकिस्तान की सबसे बड़ी सियासी जमात है, ये किसी भी सुप्रीम कोर्ट के लिए एक बहुत ही मुश्किल इकदाम या फैसला होता। लेकिन इन प्रेजेंट सेट्स ऑफ सर्कमस्टांसेस, जहाँ ना सिर्फ वो जो 8 जज साहिबान जो अक्सरियत में हैं उनका फैसला है, बल्कि जो 13 में से 2-3 और भी जज साहिबान हैं, उन्होंने भी अपने फैसले में ये तो एक्नॉलेज किया है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो है वो एक सियासी जमात है, सबसे बड़ी सियासी जमात है, वगैरह वगैरह वगैरह, सो ऑन। सो अंडर द सेट्स ऑफ सर्कमस्टांसेस तहरीक इंसाफ पे सुप्रीम कोर्ट का बैन लगाना इवन काजी फाइज ईसा साहब की अदालत से खासी बड़ी नामुमकिनात में से लगता है। और ये सिर्फ ये शो करता है कि इस वक्त शरीफ ख़ानदान लेड हुकूमत के चौधरी निज़ामुद्दीन के जो 2-2.5 जनरल साहिबान हैं, ये कितने ज़्यादा फ्रस्ट्रेटेड हैं कि कोई भी चीज़ जिसे कहते हैं ना कि डूबते के लिए तिनका ही, डूबते को तिनके का सहारा होता है, ये उस किस्म की हरकतें जो हैं वो कर रहे हैं। एक और चीज़ जो है, जो डेवलपमेंट हुई है इन्हीं 12-18-14 घंटों में, आप कह लें कि पिछले 20 घंटों में, जो उनकी ये हुकूमत की और PMLN की इस एफ़र्ट को
اور زیادہ کمپلیکیٹ کر دیتی ہے اور مشکل بنا دیتی ہے. اب آپ پوچھیں کہ وہ کیا؟ وہ ہے کہ اس موو کا جیسے ہی عطا تارڑ صاحب نے اپنے ان ناپاک اور گندے عزائم جو ہیں انہیں انلیش کیا ایک پریس کانفرنس میں، اور ویسے ان کو دیکھ کے ہنسی آتی ہے جیسے میں نے آپ کو کہا کہ لیکن بندہ سوچتا ہے کہ اتنا کارٹون کیریکٹر جو ہے، اس قسم کا جو کیریکٹر ہے، اتنی سیریس باتیں بھی پالیٹکس کے اندر کر سکتا ہے ایک پولیٹیکل کارٹون جو ہے. جب انہوں نے یہ کیا تو اس کے خلاف ایک بڑا شدید رد عمل بلڈ اپ ہوا ہے وکلا کی طرف سے. میرا خیال ہے شاید ہی کوئی پرومیننٹ وکیل اس وقت پاکستان کا ہے، کراچی سے لے کے پشاور تک، جس نے اس کو ایک بہت ہی مذموم، گھٹیا، فضول، ڈیسپریٹ حرکت نہیں بتایا. سو مچ ہو کہ وہ انگریزی کے اخبارات جو ہیں ڈان اور ٹریبیون، جو جنرلی اپنی رپورٹنگ کے اندر جو ہے وہ ویلیو ججمنٹ نہیں دیتے، انہوں نے بھی ساتھ ہی لکھا ہے کہ دس لکس لائک ڈیسپریٹ اٹیمپٹ ٹو بیسکلی گیٹ ریڈ آف دی سپریم کورٹ ڈیسیجن. جو میجورٹی ڈیسیجن آئے اس کو ناکام بنانے کی یہ کوشش ہے تاکہ تحریک انصاف کو ریزرو سیٹس جو ہیں وہ نہ دی جا سکیں. لیکن اس کے علاوہ بھی بڑا ریئیکشن ہے. اس کے علاوہ پاکستان پیپلز پارٹی کے جیسے سینیٹر رضا ربانی پہلے رہے ہیں، ان کا ریئیکشن ہے. جو اور بھی بہت سے پاکستان پیپلز پارٹی کے بہت سے رہنماؤں کا اس پہ ریئیکشن آیا ہے. شاہد خاقان عباسی صاحب نے، جنہوں نے نئی جوان بنائی ہے پاکستان عوام پارٹی، ڈاکٹر مفتاح اسماعیل کے ساتھ مل کے، انہوں نے اور ڈاکٹر مفتاح اسماعیل نے اور اسی طرح سے جو سینیٹر ہیں ان سب نے اس پہ اسٹیٹمنٹ لی ہے. اور اسلام آباد پریس کلب کے اندر ایک پریس کانفرنس کی شاہد خاقان عباسی صاحب نے، اور انہوں نے کہا کہ یہ بالکل ایک فضول قسم کی حرکت ہے. اسی طرح جماعت اسلامی نے اس کے اوپر پوزیشن لی ہے. پاکستان کی میڈیا کی بہت سی شخصیات نے اس میں پوزیشن لی ہے. بہت سے ایسے وکیل جو تحریک انصاف اور عمران خان کو سپورٹ نہیں کرتے، انہوں نے اس پہ پوزیشن لی. اس تمام پوزیشن اور رد عمل کی اہمیت کیا ہے؟ اس کی اہمیت یہ ہے کہ اگر سپریم کورٹ کے اندر کوئی انفلوئنس ان کا ہوتا بھی ان پریزنس آف دس پبلک اوپینین، سپریم کورٹ کے لیے تقریباً یا ناممکن ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو بین کرنے کی کسی بھی چیز کے اوپر سپریم کورٹ کی کوئی ڈٹرمنیشن ہو سکے، رضامندی ہو. میرا خیال ہے کہ یہ ایک ڈیڈ آن ارائیول جسے کہتے ہیں، یا جسے کہتے ہیں کہ بچہ پیدا ہوتے ہی مردہ ہے، یہ ایک ڈیڈ فیٹس ہے تحریک انصاف کو بین کرنا، جو کہ عطا تارڑ صاحب نے یہاں پہ پلیس کیا ہے. جہاں تک ریزرو سیٹس کے اوپر ریویو کا تعلق ہے، وہاں پر یہ اسٹے آرڈر بھی مانگ رہے ہیں. ان کی کوشش یہ ہے کہ ساتھ ساتھ آپ کو پتہ ہے کہ کوشش کر رہے ہیں کہ اور بہت سے ایسے ہتھ کنڈے استعمال کیے جائیں، لوگوں کو ہراساں کیا جائے، پولیس کو استعمال کریں، اداروں کو استعمال کریں، اور تحریک انصاف جو ہے وہ اپنی ریزرو سیٹس حاصل نہ کر سکے. تو درمیان میں یہ ایک سسپینشن اس کی جو ہے، اس کے اوپر اسٹے آرڈر مانگ رہے ہیں. یہاں مجھے نہیں پتا کہ کیا اسٹے آرڈر قاضی فائز عیسیٰ صاحب ان کو دے دیں گے اس فل کورٹ کے چیف جسٹس کی حیثیت سے، کہ ان کو اسٹے آرڈر نہیں ملے گا. یا اسٹے آرڈر کا فیصلہ بھی ایک پورے فل کورٹ نے کرنا ہوتا ہے، اکثریت سے کرنا ہے، یا محض اس میں ایک مائنورٹی ڈیسیجن کے ایک چھوٹا سا 3 ممبر کا بینچ جو ہے وہ اسٹے آرڈر ان کو دے سکتا ہے. تو اس قسم کی ان کی ایک ایفرٹ جو ہے ہمارے سامنے، اسے آپ کو نظر انداز جو ہے وہ نہیں کرنا چاہیے. اچھا، ساتھ تھوڑا سا امریکہ پہ ہم ہاں ایک اور میڈنس آپ دیکھیں کہ عمران خان کو پھر سے گرفتار کر لیا گیا. بھائی پاگل پن کی آپ انتہا دیکھیں کہ لاہور کے اندر سرور روڈ تھانہ، گلبرگ کا تھانہ، 2-4 اور تھانے، وہاں پر عمران خان کو May 9 کے کیسز میں دوبارہ گرفتار کر لیا گیا. پاگل پن، فرسٹریشن اور ہیجان کی ان کی آپ کیفیت کا اس سے اندازہ لگائیں کہ ایک انسان کو یہ سینکڑوں دفعہ گرفتار کر چکے ہیں. یہ ایک ہی عمران خان ہے، یہ ایک ہی شخص ہے، یہ ایک ہی انسان ہے جس کو یہ سینکڑوں دفعہ گرفتار کر چکے ہیں، پتہ نہیں ہزاروں دفعہ گرفتار کر چکے ہیں. اور اب 10 دن کا ریمانڈ انہوں نے حاصل کیا ہے، جس میں واٹس ایپ کے اوپر لاہور کی پولیس نے ایک ویڈیو کانفرنس کی. اس ویڈیو کانفرنس کے بعد جج صاحب جو ہیں، وہ ویڈیو کانفرنس کے اوپر یہ سب کچھ ہوا ہے، واٹس ایپ کا استعمال ہوا. اور وہاں پہ میں جج صاحب پہ بھی مجھے ترس آتا ہے کہ جج صاحب کیا کر رہے ہیں، آپ خدا سے ڈریں. آپ خدا سے تو ڈیفینیٹلی آپ نہیں ڈرتے، آپ اداروں سے، فوج سے، ISI سے زیادہ ڈرتے ہیں. بہرحال 10 دن کا انہوں نے ریمانڈ دے دیا. یہ صرف ایک ایکٹ آف ڈیسپریشن ہے. اب تھوڑا سا امریکہ میں دیکھیں، جہاں پریزیڈنٹ ڈونلڈ ٹرمپ جو ہیں، انہوں نے اپنا وائس پریزیڈنٹ رننگ میٹ جو ہے JD وینس جو ہیں، اوہایو کے کانگریس مین جو ہیں، انہوں نے اپنا منتخب کر لیا ہے، جو کنونشن ہوا ہے 15 جولائی کو ریپبلکن پارٹی کا ملواکی کے اندر. اس کی کیا سگنیفیکنس ہے؟ میں ابھی تھوڑا سا آپ کو مزید اس کے حوالے سے ایکسپلین کرتا ہوں. اور یہ میرے ہاتھ میں ہل بل ایلیجی جو ان کی کتاب ہے JD وینس کی، اس کا کیا بیک گراؤنڈ ہے، یہ کیوں ہے میرے پاس یہ کتاب کئی ہفتوں سے، کئی مہینوں سے، میں بھی آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں. دوسری ایک ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ ریپبلکن پارٹی نے سیکرٹ سروس کی جو ہیڈ ہیں مس کمبرلے میکلوچی اور سم تھنگ ان کا نام ہے، ان کو کانگریس کی ہیئرنگ کے لیے طلب کر لیا ہے اگلے ہفتے میں، جو ہفتہ بھی شروع ہو رہا ہے. اور اس کی وجہ یہ ہے کہ ریپبلکن پارٹی یہ ڈیمانڈ کرتی ہے کہ سیکرٹ سروس یہ ایکسپلین کرے کہ وہ جو بلڈنگ ہے جس کے اوپر تھامس میتھیو کراکر، یا کیا نام ہے اس خبیث کا، تھامس میتھیو کروکس نے جس بلڈنگ پہ چڑھ کے وہاں سے فائر کیا، یہ کیسے ہو گیا
کہ امریکہ کی ٹرینڈ سیکرٹ سروس جہاں پہ پریزیڈنٹس وائس پریزیڈنٹس پہ حملے ہوتے ہی رہتے ہیں اور سیکرٹ سروس بنائی ہی گئی ایک ایسی آرگنائزیشن جس کا کام اس کو ڈیفینڈ کرنا ہے، اس نے اس بلڈنگ کو کیسے ان گارڈڈ چھوڑ دیا، کیسے اس بلڈنگ کے اوپر سیکرٹ سروس کے شارپ شوٹر سنائپر موجود نہیں تھے، کیسے اس بلڈنگ کے اوپر ایک سنائپر شارپ شوٹر چڑھ گیا، اس کے پیچھے کوئی پروٹیکشن نہیں تھی۔ پھر یہ بھی چیز اب ریپبلکنز نے اور نیو یارک ٹائمز نے بھی اس کو ایڈمٹ کیا ہے کہ لوگوں نے وہاں پر ایسی چھوٹی چھوٹی فوٹیج اور ویڈیو کے ٹکڑے شیئر کیے ہیں، جس سے پتہ چلتا ہے کہ جب تھامس میتھیو اس بلڈنگ کے اوپر چڑھا تو ان 2-2.5 منٹوں میں لا انفورسمنٹ کو اور سیکرٹ سروس کی اور پولیس کی توجہ جو ہے لوگوں نے اس طرف دلانے کی کوشش کی۔ اور یہ کس قسم کی ہائٹ آف کمپٹنس تھی کہ ایک گن مین اس بلڈنگ کے اوپر نظر آ رہا تھا، لوگ اس کی نشاندہی کر رہے تھے، انہوں نے اس کی ویڈیوز اور فوٹیج بنا لی، لیکن سیکرٹ سروس کے شارپ شوٹر جو سامنے موجود تھے انہوں نے اس کلیئر اینڈ پریزنٹ ڈینجر، اس کے لیے ٹرم استعمال ہوتی ہے، ہیریسن فورڈ کی ایک مووی تھی، کلیئر اینڈ پریزنٹ ڈینجر نظر آ رہا تھا آپ کو ٹو دی وڈ بی پریزیڈنٹ آف یونائٹڈ اسٹیٹس، اینڈ سیکرٹ سروس نے اس ٹائم پیریڈ میں ریئیکٹ نہیں کیا۔ تو ریپبلکن ان دونوں چیزوں کے سوال مانگ رہے ہیں سیکرٹ سروس کی ڈائریکٹر سے۔ میرا خیال ہے کہ سیکرٹ سروس کی ڈائریکٹر کا فیوچر بھی ختم ہو گیا ہے اور معاملہ شاید فیوچر ختم ہونے سے آگے بھی جائے گا، یہاں پہ کچھ نہ کچھ اس نے نکلنا ہے۔ اب تک فیڈرل بیورو آف انویسٹیگیشن اینڈ ATF جنہوں نے فون کھول لیا ہے میتھیو کا، انہیں کوئی کلیئرٹی نہیں ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی تک کوئی کنیکٹیوٹی، کوئی مزید کنیکشن جو ہیں تھامس میتھیو کے انہیں نہیں مل سکے اس حوالے سے۔ اب ایک ظاہر ہے کہ اس میں ہر قسم کی کانسپریسی تھیریز چل رہی ہیں، اس میں کانسپریسی تھیریز تو کچھ بھی ہو سکتی ہیں، UFO نے مار دیا، ان آئیڈینٹیفائڈ کوئی بدروہیں تھیں جنہوں نے یہ سارا کام کیا، ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس، ہر قسم کی اسپیکولیشن ہو رہی ہے۔ لیکن درمیان میں ایک ٹویٹر ہینڈل نے جو اپیرنٹلی پاکستان کی پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی کے ساتھ نتھی اور لنک نظر آتا ہے، اس نے ایک بالکل ہی ایک یبڑی ماری ہے، اور وہ یبڑی یہ ہے کہ انہوں نے کہا ہے کہ CIA انہوں نے باقاعدہ ڈس انفارمیشن لانچ کی ہے اگینسٹ دی انڈین انٹیلیجنس ایجنسی را، جو یہ کہتی ہے کہ CIA نے اب تک جو انویسٹیگیشن کی ہے اس سے پتہ چلا کہ تھامس میتھیو جو ہے وہ ایک را کے ایجنٹ، جس کا نام بھی پتہ نہیں، بڑا مشہور قسم کا انڈین نام انہوں نے پرکاش سم تھنگ جو ہے وہ رکھا ہے، کہ پرکاش کے ساتھ سے اس کو سائفر میسیجز بھی آ رہے تھے، اس کو جو بندوق اور رائفل جو پہلے ہی FBI ڈٹرمن کر چکی ہے AR-15 جو کہ اس کے باپ نے کہیں خریدی تھی گھر سے ہی، وہ کہہ دیا کہ اس کو را نے ہی پرووائڈ کی تھی، اور اس میں بیسکلی را کے اوپر وہ سارا ملبہ انہوں نے ڈال دیا۔ یہ اتنی ایک بیوقوفانہ چوتیاپا قسم کا یعنی ڈس انفارمیشن ہے، اور اس سے اوپر زیادہ افسوس مجھے اس چیز کا ہے کہ میں نے اس کے اوپر ٹویٹ بھی کیا ہے، اور میں نے دیکھا کہ اچھے بھلے پڑھے لکھے انٹیلیجنٹ پاکستانی جو ہیں ان کی خام خواہ کی یہاں پر پیٹریوٹزم جاگ گئی ہے، اور وہ یہاں پر اس فضول قسم کی چیز کو ڈیفینڈ کرتے ہوئے نظر آ رہے ہیں۔ یہ وہ بیوقوفی ہے اور لیول آف ان انٹیلیجنس ہے جس سے ہمیں رائز کرنے کی ضرورت ہے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ ISI اور را ایک دوسرے کی رائیول انٹیلیجنس ایجنسیز ہیں، اور را کوئی دودھ سے دھلی ہوئی نہیں آئی، اور اگر ISI کو جہاں بھی موقع ملے تو اسے را کو ذلیل ٹارگٹ کرنا چاہیے، ذلیل کرنا چاہیے، ٹارگٹ کرنا چاہیے، ایکسپوز کرنا چاہیے، اس کے اوپر ملبہ پھینکنا چاہیے۔ را بھی یہی کرے، ISI کے ساتھ یہی کرتی ہے، لیکن فرق یہ ہے جو مایوسی کی بات ہے کہ را اس قسم کا کام بہت بہتر، ستھرے، سوفیسٹیکیٹڈ، انٹیلیجنٹ طریقے سے کرتی ہے۔ انہوں نے امریکہ کے تھنک ٹینکس کے اوپر بھی ان کی اسٹیبلشمنٹ نے قبضہ کیا ہوا ہے، انہوں نے یہاں کی یونیورسٹیز کے اوپر بھی قبضہ کیا ہوا ہے، وہ یہاں کی پبلک اوپینین کو بھی شیپ کرتے ہیں۔ برطانیہ کے حالات تو آپ دیکھ لیں، وہاں تو ٹوٹلی ان کا ایک طرح سے کنٹرول ہے ان کی پبلک اوپینین پہ۔ ہماری جو سو کالڈ پریمیئر انٹیلیجنس ایجنسی ہے، اس سے نتھی یہ جو چیٹ ہے، یہ جو ٹویٹر ہینڈل ہے، یہ صرف اور صرف نری بدنامی ہے۔ اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ ان کی سوچ کتنی محدود ہے، ان کی حرکتیں کتنی عجیب و غریب ہیں، اور پھر آپ جب اس کو مزید دیکھتے ہیں کہ یہی وہ لوگ ہیں جو پاکستان کے سیاہ و سفید کے مالک ہیں اور پاکستان کو ہانک رہے ہیں 250 ملین پاکستانیوں کے ڈائریکشن میں، تو آپ کا دل ڈوبنے لگ جاتا ہے کہ اتنے نادان، اتنے ناسمجھ، اتنے بیوقوف لوگ جو کوئی کانسپریسی تھیری بھی نہیں بنا سکتے، جو کوئی الزام بھی دوسرے کے اوپر نہیں لگا سکتے، وہ بیچارے پاکستانیوں کی مقدر اور تقدیر کو کنٹرول کر رہے ہیں۔ اب میں اس چیز کی طرف جس کو میں نے کہا کہ میں سب سے امپورٹنٹ چیز میں آپ کو تھوڑا سا، جس کے لیے میں نے آپ کو کتاب بھی دکھائی تھی، وہ یہ ہے کہ چودھری نظام الدین کے ہرکارے بڑی انٹیلیجنٹ، اس کیس میں خاصی انٹیلیجنٹ وہ ایفرٹ اور ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں، جہاں وہ ٹرمپ کی ٹیم کو کیپچر کرنا چاہ رہے ہیں، ان کو انگیج کرنا چاہ رہے ہیں، ان پہ جو پتہ چل رہا ہے، انکریزنگلی پتہ چل رہا ہے کہ اس کے اوپر خرچہ کر رہے ہیں، ان کو وو کر رہے ہیں، ان کو پلیکیٹ کر رہے ہیں۔ اور میں اس کے ساتھ آپ کو اپنا پرسنل فیلئر جو ہے وہ بتانا چاہتا ہوں، پھر میں آپ کو ایکسپلین کرتا ہوں اس کی اہمیت کیا ہے۔ دیکھیں، جب یوکرین کی فنڈنگ کا کانگریس نے فیصلہ کیا، آپ کو پتہ ہے کوئی $95 بلین وغیرہ کا پیکیج تھا جو یوکرین کے لیے تھا، ایسٹ چائنا، ایسٹ وہاں پہ تھا، تائیوان وغیرہ کے لیے تھا، اور پھر وہ ساتھ کچھ اسرائیل کے لیے پیسے تھے، یہ آج سے چند مہینے پہلے کی بات ہے۔
تو میں گاڑی میں جا رہا تھا تو میں نے NPR میں یا کسی ریڈیو کے اوپر میں نے ایک تقریر سنی JD وینس کی. میں نے دیکھا کہ بڑا کسی نے یوکرین کو اور اس یوکرین کی جنگ کے خلاف اور یوکرین کو پیسے نہ دینے کے خلاف ووٹ بھی ڈالا, اور پھر بہت ہی کنونسنگ, بڑی اچھی, بہت ہی زبردست, آرٹیکولیٹ, بڑی بیلنس قسم کی انہوں نے اسپیچ کی کہ یہ یوکرین کی جنگ کو ختم ہونا چاہیے اور یوکرین کی جنگ جو ہے یہ ہمیں پیسے نہیں دینے چاہیے. اس کی مخالفت کی انہوں نے, بہرحال 15-16 لوگوں نے مخالفت کی تھی کانگریس میں, اور یہ ریپبلکن تھے. اچھا, مجھے بڑا تعجب ہوا, تقریر سن کے بھی میں بڑا امپریس ہوا. میں نے تھوڑی سی ریسرچ کی کہ بھئی یہ JD وینس کون ہے, اور مجھے پتہ چلا کہ JD وینس جو ہیں یہ کیسے ریپبلکن کانگریس مین ہیں, نئے نئے ہیں, ینگ ہیں, ییل لا اسکول کے یہ گریجویٹ ہیں, اور انہوں نے ایک کتاب بھی لکھی ہے, اور یہ کتاب جو ہے یہ میرے ہاتھ میں جو میں نے اس وقت منگوائی, اور وچ از ہل بلی ایلجی اے میموئر آف اے فیملی اینڈ کلچر ان کرائسس. ٹھیک ہے, پھر میں نے یہ کتاب جو ہے یہ آلموسٹ پوری کی پوری میں نے پڑھ بھی لی, اور میں نے چونکہ اوہایو سے ان کا تعلق تھا تو میں نے اوہایو میں کچھ لوگوں کو کانٹیکٹ کیا, ایک دو نے, انہوں نے کہا کہ ہاں ہم ان کا انٹرویو آپ کے ساتھ ارینج کرتے ہیں. اچھا, مجھے پتہ یہ چلا, میں نے جب نیو یارک ٹائمز اور میں پروفائل پڑھی کہ بھئی یہ جو JD وینس ہیں یہ پہلے ٹرمپ کے بہت خلاف ہوتے تھے, لیکن اب جب یہ ٹرمپ کا رائز دیکھ رہے ہیں اور ان کو لگ رہا ہے کہ ٹرمپ از ڈومینیٹنگ دی ریپبلکن پالیٹکس اور پریزیڈنٹ بن سکتا ہے, تو یہ ٹرمپ کے قریب ہو رہے ہیں اور ہر طرح کا مسئلہ اور چیز جو ہے ٹرمپ کے لیے کر رہے ہیں. اور ایک بڑے مشہور امریکن کنسلٹنٹ ہیں اینتھنی رابنز, ان کا نام ہے, بڑی کتابیں انہوں نے لکھی ہیں مینجمنٹ کے حوالے سے. ان کا ایک بیسک پوسٹولیٹ یہ تھیری یہ تھی کہ اگر آپ نے کسی کے قریب ہونا ہے, آپ کو اس کی سمپتھی چاہیے, تو آپ اس کے آئیڈیاز کے اندر چلے جائیں, اس کے آئیڈیاز کے ساتھ آپ ریزونیٹ کریں. تو JD وینس کے اوپر الزام یہ تھا اس وقت امریکی ذرائع ابلاغ خاص کر کے نیو یارک ٹائمز کی طرف سے کہ یہ ٹرمپ کے ساتھ ریزونیٹ کرنے کی کوشش کر رہا ہے. تو میں نے کتاب منگوائی, میں نے پڑھی, اور مجھے سمجھ آئی کہ کتاب میں بھی بائی اینڈ لارج, کتاب میں خیر یہ ایسا نہیں ہے, لیکن کتاب کے اندر سے بھی ایک میسیج یہ آتا ہے کہ کس طرح سے جو لیسر ایجوکیٹڈ وائٹ امریکہ ہے, جو رسٹ بیلٹ ہے, اس نے کیسے سفر کیا, ان کی جو ایک سفرنگ کی داستان ہے وہ اس پوری کتاب کے اندر ہے, ان کی فیملی نے کیسے سفر کیا, لوگوں نے کیسے سفر کیا. ظاہر ہے یہ چیز بھی ٹرمپ اور ٹرمپ کی ٹیم کے ساتھ ریزونیٹ کرتی ہے. پھر یوکرین کی جنگ میں ان کو اندازہ تھا کہ ٹرمپ یوکرین کی جنگ کے خلاف ہے, اور انہوں نے وہاں اس میں جا کے فکس کیا اپنے آپ کو ان آئیڈیاز میں, اور آپ نے دیکھا کہ ٹرمپ نے ان کو وائس پریزیڈنٹ اپنا جو ہے وہ سلیکٹ کر لیا. میرا جو یہاں فیلئر ہے, جس سے میں چاہتا ہوں کہ پاکستانی امریکن سیکھیں, مجھے بائی اینڈ لارج اندازہ ہو گیا کہ یہ آدمی ٹرمپ کے قریب ہو جائے گا, اور میں نے پلان کیا کہ اس کا انٹرویو جو ہے وہ کرنا چاہیے, یہ امپورٹنٹ ہوگا اگر ٹرمپ کی ایڈمنسٹریشن آئے گی. اور مجھے لیڈ ملا بھی, اور لیکن یہ تھا کہ جو اس میں ایک کیونکہ جب آپ کو ایسی کوئی چیز ملتی ہے تو آپ کو فالو اپ کرنا ہوتا ہے, آپ کو اس پہ کنسسٹنسی کے ساتھ ایفرٹ کرنی ہوتی ہے. تو میں JD وینس کا آج سے بہت مہینے پہلے انٹرویو کر سکتا تھا, لیڈ بڑی کلیئر تھی, لیکن میں نے اس کو فالو اپ نہیں کیا. میں اور چیزوں میں مصروف ہو گیا, ٹریولنگ میں, اپنے ویلاگس میں, اور چیزوں میں, اور میں نے امریکہ کے فیوچر وائس پریزیڈنٹ کو انگیج کرنے کی بریلینٹ اپرچونٹی کو ضائع کر دیا, جبکہ بڑی کلیئر مجھے اپرچونٹی ملی. لیکن چلیں, مجھے ماریں گھلی. اب آپ دیکھیں کہ پاکستانی امریکنز جو اتنی ایفرٹ کر چکے ہیں, آپ سب لوگ جن کو میں ایڈریس کر رہا ہوں یہاں پہ, آپ نے پچھلے 2 سال میں اپنے ٹیکس پیڈ پیسے سے آپ نے خرچہ کیا, لابنگ کی, ڈنر کیے, فنڈ ریزنگ کی, آپ نے کانگریس میں جو اس کی کمیٹی تھی, سلیکٹ کمیٹی تھی فارن افیئرز کی, وہاں پر آپ نے ایک بہت بڑا کامیابی کی, جب 30 سے زیادہ آپ کے ساتھ کانگریس مین کھڑے ہو گئے, اور پھر پورا آپ نے ہاؤس کے اندر سے ریزولوشن لایا. یہ ساری چیزیں آپ کی بہنے والی ہیں, نیچے پانی میں ضائع ہو جائیں گی اگر اس مومنٹ میں آپ کام نہ کر سکے اور آپ ڈونلڈ ٹرمپ کی ٹیم کو انگیج نہ کر سکے. کہ میں اب اس کا میں تھوڑا سا آپ کو بتاؤں کہ کوئی تقریباً 1.5-2 ماہ سے جو 3-4-5 کے قریب 6 بلکہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ کی لوگ ہیں جو اپنے آپ کو PTI کے ساتھ یا ہیں یا آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں اور عمران خان کے لیے اسٹرگل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں, میں نے انہیں کہا کہ دیکھیے سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ آپ کو ڈونلڈ ٹرمپ کی جو ممکنہ سسٹم آف اسپوائلز میں ٹیم ہوگی, کہ ڈونلڈ ٹرمپ کا وائس پریزیڈنٹ کون ہوگا, ڈونلڈ ٹرمپ کا سیکرٹری آف اسٹیٹ کون ہوگا, سیکرٹری ڈیفنس کون ہوگا, NSA کون ہوگا, UN کی اس کی ٹیم کون سی ہوگی, ان سب کو آپ نے آئیڈینٹیفائی کرنی ہے. CIA کا ڈائریکٹر کون ہوگا, اور یہ ایک ایک بندہ نہیں آتا, یہ سسٹم آف اسپوائلز میں 200 سے 300 لوگ ایسے ہوتے ہیں آنے والے پریزیڈنٹ پارٹی کے, جن کو وہ لے کر آتا ہے, اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جنہوں نے اس کی پریزیڈنشل کیمپین کے اندر کوئی خاطر خواہ قسم کا کام کیا ہوتا ہے. ان ادر ورڈز یہ بڑے ویزیبل ہوتے ہیں. تو میں نے دیکھا کہ کوئی بھی بندہ جو PTI کے ساتھ ایکٹیو ہے وہ بالکل بھی کوئی نشاندہی نہیں کر سکا, ان کی کوئی اس پہ ریسرچ نہیں ہے کہ وہ آئیڈینٹیفائی کر سکیں کہ ہو آر دیز JD وینسز جو کہ ٹرمپ کے اسٹیج کے اوپر قریب ہیں. میں سمجھتا ہوں کہ یہ بہت بڑا فیلئر ہے. ایک بہت اچھے آدمی جو بہت ایفرٹ کرتے ہیں, ان کو جب میں نے کہا, انہوں نے ایک ایسی کمپلیسنسی کا اظہار کیا, انہوں نے کہا کہ نہیں ہمارے فلاں صاحب جو ہیں جو ایک بڑے سکسیزفل بزنس مین ہیں, وہ چونکہ ٹرمپ کے اور ٹرمپ ٹیم کے بہت قریب ہیں,
तो हमारा तो मसला ही कोई नहीं है। मैंने उनको समझाने की कोशिश की, एक हद से ज़्यादा नहीं आप किसी को क्रिटिसाइज़ कर सकते कि इस तरह से मामला तय नहीं होते। और ये बड़ा ना पुराना एक डिक्टम है ब्रिटिश पॉलिटिक्स का कि बादशाह को बादशाह का काउंसिल या बादशाह के एडवाइजर्स इन्फ्लुएंस करते हैं। एट द एंड ऑफ द डे बादशाह हर चीज़ खुद से सोच नहीं सकता, उसके एडवाइजर्स सम टोटल उसको क्या ओपिनियन देते हैं, क्या इंप्रेशंस उसके हैं उनके, और वो कैसे उसके माइंड, तो उससे उनका माइंड जो है बादशाह का इन्फ्लुएंस होता है। तो यहाँ पर भी और डेमोक्रेसी में ये चीज़ और इंपॉर्टेंट हो जाती है। बादशाह फिर भी मुतलकुल अनान हो सकता है, अपने एडवाइजर्स को उल्टा लटका सकता है, लेकिन एक डेमोक्रेसी का जो बादशाह होता है, जैसे कि डोनाल्ड ट्रंप प्रेसिडेंट होगा, वो अपने काउंसिल से ज़्यादा सेंसिटिव होगा, उनकी बात सुनेगा। लेकिन मेरी अंडरस्टैंडिंग ये है कि अभी तक पाकिस्तानी अमेरिकन जो हैं वो इसमें कोई खातर खा कामयाबी नहीं कर सके, ना ही इस पैराडाइम को समझ सकें। जबकि चौधरी निज़ामुद्दीन, आफ्टर ऑल चौधरी निज़ामुद्दीन के जो 2.5 लोग हैं, उनके एक इंस्टीट्यूशनल स्ट्रक्चर उनके कंट्रोल में है। उन्होंने एक इंस्टीट्यूशनल मैकेनिज्म के ज़रिए यहाँ खर्चा करना शुरू कर दिया है, और जो चंद पाकिस्तानी अमेरिकन उनके साथ हैं उनका वो भरपूर इस्तेमाल कर रहे हैं ट्रंप की टीम को कैप्चर करने के लिए। अब इसको काउंटर कैसे करना चाहिए पाकिस्तानी अमेरिकन को, हेयर आर सम आइडियाज़। पहले तो ये आप देखें कि आपको पहले इस प्रोसेस को, सिस्टम ऑफ स्पॉइल को समझने की ज़रूरत है। और आपके पास जो कैपेबिलिटी है वो चौधरी निज़ामुद्दीन के पास इसलिए नहीं है कि आप तादाद में बहुत ज़्यादा हैं, आप कोस्ट टू कोस्ट फैले हुए हैं, नॉर्थ टू साउथ, ईस्ट टू वेस्ट, और आप हर जगह पे ट्रंप टीम को आइडेंटिफाई कर सकते हैं डिफरेंट स्टेट्स में से, और आप उनको एंगेज कर सकते हैं। जब आप उनको एंगेज करें, आपने उनको जब सपोर्ट करना है, अपनी सपोर्ट का एहसास दिलाना है, एंगेज करना है, आपने अपना उनको ब्रीफ भी करना है, और आपने अपने कंसर्न्स भी उनके सामने रखने हैं कि हम आपको सपोर्ट करेंगे, एंड हियर आर द रीजंस कि हम आपको क्यों सपोर्ट करेंगे, एंड हियर आर सम ऑफ द रीजंस जो आपने उनको बार बार बताने हैं। आपने उनको बताना है कि इमरान खान में और डोनाल्ड ट्रंप के दरमियान में बहुत ज़्यादा मुमासलत है। डोनाल्ड ट्रंप को भी सिस्टम ने विच हंट किया, सिस्टम बड़ा क्लियर वर्ड है। इमरान खान को भी सिस्टम ने विच हंट किया। इमरान खान को भी ताकतवर हलकों ने कत्ल करने की कोशिश की, डोनाल्ड ट्रंप को भी ताकतवर हलकों ने कत्ल करने की कोशिश की। एफबीआई की आप सारी की सारी तहकीक को गोली मारें, एफबीआई एटीएफ जो कर रहे हैं, पूरी की पूरी रिपब्लिकन पार्टी और डोनाल्ड ट्रंप की टीम कन्विंस है कि डोनाल्ड ट्रंप को मारने वाला, सिर्फ कोशिश करने वाला ये थॉमस मैथ्यू 20 साल का बेवकूफ़ नौजवान नहीं है, इसके पीछे बड़ी ताकतें हैं। तो आपको कोई ज़्यादा मेहनत इसमें करने की ज़रूरत नहीं है, देर ऑलरेडी कन्विंस ऑन दैट इशू, ठीक है। और उनका वो जो सोशल ट्रूथ सोशल है, उसको अगर आप देखें, जो डोनाल्ड ट्रंप ने अपना एक बनाया हुआ है प्लेटफॉर्म, तो आपको क्लियरली ये इंप्रेशन वहाँ पर नज़र आएगा। आपको उनको बताने की ज़रूरत है कि इमरान खान desires good relationship with America and he desires good relationship with India, और इसके बारे में बहुत ज़्यादा मिसअंडरस्टैंडिंग पाई जाती है। इंडिया का फैक्टर आपको डालना बहुत ज़रूरी है, बिकॉज इंडियन लॉबी जो है वो मसलसल वाशिंगटन में मसलसल ये चीज़ प्लांट करती है कि इमरान खान हिंदुस्तान के फेवर में नहीं है, इंडो पाकिस्तान रिलेशनशिप इंप्रूव नहीं कर सकते। और ये एक ऐसा पॉइंट है जिसको बहुत ज़्यादा लोग समझ नहीं सके, बिकॉज लोग बहुत ज़्यादा डोनाल्ड लू और चीज़ों के दरम्यान में रशिया के ट्रिप में फंस गए हैं। असल इशू रशिया नहीं था कभी भी, असल इशू इंडिया है, असल इशू चाइना है। तो आप लोगों को कहना है कि इमरान खान desires good relationship with United States and with India, and Imran Khan understands and PTI understand the concerns of United States ऑन इंडिया एंड ऑन चाइना एज वेल। हम उसमें जो है उसमें भी हम समझ सकते हैं उन कंसर्न्स को, जो कि क्योंकि ट्रंप के बड़े कंसर्न्स हैं चाइना के हवाले से। फिर आपने उनको ये बताना है कि इमरान खान ने ट्रंप एडमिनिस्ट्रेशन की और अमेरिकन हुकूमत की बड़ी मदद की जब अफ़गानिस्तान से विड्रॉल था तालिबान के साथ। उस वक्त का जो DGI था, उसने पता नहीं 100 से ज़्यादा दफ़ा, 150-200 दफ़ा उसने दोहा के लिए उसने ट्रिप किए, उसने उस पूरे एंगेजमेंट का जो प्रोसेस था अफ़गान तालिबान का, उसको फैसिलिटेट किया। और जब अमेरिकन को वहाँ से निकलना था, ना सिर्फ अमेरिकन को, अक़वाम मुत्तहिदा को, वेस्टर्न एलाइज़ को, NGOs को, गवर्नमेंट्स को, डिप्लोमेट्स को, तो इमरान खान की गवर्नमेंट ने ऑल आउट मदद की। और इसमें कोई झूठ मैं आपको पॉइंट नहीं बता रहा, पाकिस्तान ने आउट ऑफ द वे जाके वो जो पूरा एक इवैक्यूएशन का प्रोसेस था उसमें मदद की। सरीना, मैरियट और तमाम इस्लामाबाद के होटल खाली करवा लिए गए था, पाकिस्तानी उसमें नहीं जा सकते थे। और जितने लोग अफगानिस्तान से निकल रहे थे, इवैक्यूएशन कर रहे थे, वो सब इन होटलों में कई दिनों तक ये प्रोसेस जो है जारी रहा, बिकॉज मैं इस्लामाबाद में था, मुझे इस चीज़ का पता है अच्छी तरह से। फिर आपने उनको ये बताना है कि इमरान खान बिलीव्स इन सिविलियन सुप्रीमेसी just like Donald Trump believes in civilian supremacy, and Imran Khan has won the election just like Donald Trump is going to win the election. And the way आप ये भी दरम्यान में कहते हैं कि डोनाल्ड ट्रंप को जिस तरह से 2020 में हराया गया, उसी तरह से ये भी आप दरम्यान ठोकते हैं, तो कोई ख़ास हरज इसमें नहीं है। इमरान खान is against wars just like Donald Trump is against wars. Imran Khan and PTI are also against the wars. And जिस तरह से Donald Trump thinks that Putin पागल नहीं है, Imran Khan was also able to successfully engage President Putin of Russia. ये सारे पॉइंट्स, इसमें और भी पॉइंट्स आपके ज़हन में आते हैं, ऐड करते हैं।
اور یہ کہ پاکستانی امریکن کمیونٹی جو ہے وہ ڈونلڈ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن اور پاکستان کے درمیان میں جہاں عمران خان کی اگر حکومت ہوتی ہے تو اس کے درمیان میں ایک بہت افیکٹو برج کا رول پلے کر سکتی ہے، اور امریکہ کے جو کنسرنز ہیں ویزا ویز انڈیا، ویزا ویز چائنا، ویزا ویز رشیا اور ویزا ویز افغانستان، وہ سارے ہم ایڈریس کر سکتے ہیں، کروائیں گے۔ ذہن میں رکھیے کہ آپ کی تعداد بہت زیادہ ہے، چودھری نظام الدین کے پاس پیسے بھی ہیں اور چند لوگ بھی اس کے لیے ایفرٹ کر رہے ہیں، ڈھانچہ بھی ہے ان کے پاس، لیکن ان کے پاس ووٹ نہیں ہے، ان کے پاس پاکستانی امریکن کمیونٹیز نہیں ہیں، کوسٹ ٹو کوسٹ، ایسٹ ٹو ویسٹ، نارتھ ٹو ساؤتھ۔ یہ آپ کی اس میں سکسیس ہوگی۔ میں کوشش کروں گا کہ جو کچھ میں نے کہا ہے اس میں انگلش میں اس پہ ایک آرٹیکل لکھنے کی بھی کوشش کروں، میں نے لکھا تو پھر میں مختلف جو گروپس ہیں واٹس ایپ کے اوپر وہاں پہ آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ ابھی اتنا ہی، پھر آپ سے ملاقات ہوتی ہے۔ تھینک یو۔